أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. نہیں ہے تم پر کچھ گناہ کے تلاش کرو فضل اپنے رب کے پاس سے، حج کے دوران تجارت سے، پھر جب واپس ہونے لگو عرفات سے تو ذکر کرو اللہ کا المشعر الحرام مزدلفہ کے نزدیک، اور ذکر کرو اس کا جیسے ہدایت دی اس نے تم کو، اور اگرچہ تھے تم اس سے پیشتر ان میں سے جو گمراہ تھے. اٹ از اپان یو نو سین ڈیٹ یو سیک دا باؤنٹی آف یور لارڈ بائی ٹریڈنگ ڈیورنگ پلگریمیج، دین وین یو ڈیپارٹ فرام عرفات، سو ریمبر اللہ ایٹ المشعر الحرام مزدلفہ اینڈ ریمبر ہم ایز ہی ہیز گائیڈیڈ یو اینڈ دو یو ور بیفور دیٹ امنگ دوز ہو ور ایسٹرے.